اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد قرآن کریم کی تلاوت ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل یہ پروگرام پیغام قرآن آپ دیکھ رہے ہیں الحمدللہ آج دوسرا پارہ سیقول سورہ بقرہ آیت 232 تا 252 کی تلاوت ترجمہ اور تفسیر انشاءاللہ اس پروگرام میں پیش کی جائے گی اور آج ہی کے پروگرام میں انشاءاللہ پارہ نمبر 2 یعنی سیقول جو ہے اپنے اختتام کی طرف جائے گا ہمارے ساتھ موجود ہیں تلاوت کلام الرحمن کے لیے ملک ممتاز و معروف قاری جناب قاری نعمان نعیمی صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور ان آیات بینات کی تفسیر کے لیے تشریف فرما ہیں ممتاز و معروف عالم دین علامہ محمد شہزاد مجددی صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین آئیے قرآن کریم کی تلاوت ترجمہ اور تفسیر سے اپنے ظاہر و باطن کو روشن کرتے ہیں تلاوت کلام الرحمن کے لیے ہمارے درمیان موجود ہیں ملک ممتاز و معروف قاری جناب قاری نعمان نعیمی بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُم بِالْمَعْرُوفِ ذَلِكَ يُوعَظُ بِهِ مَن كَانَ مِنكُم يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے اور جب تم اپنی عورتوں کو طلاق دے دو اور وہ اپنی عدت کو پہنچ جائیں تو انہیں ان کے انہی پہلے خاوندوں کے ساتھ نکاح کرنے سے نہ روکو جب وہ دستور کے مطابق ایک دوسرے سے راضی ہو جائیں اس حکم کے ساتھ ہر اس شخص کو نصیحت کی جاتی ہے جو اللہ اور یوم آخر پر ایمان رکھتا ہو یہ حکم تمہارے لیے زیادہ ستھرا اور پاکیزہ ہے اور اللہ ہی جانتا ہے اور تم نہیں جانتے والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوالد مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَن تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِذَا سَلَّمْتُم مَّا آتَيْتُم بِالْمَعْرُوفِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ اور مائیں اپنے بچوں کو پورے 2 سال دودھ پلائیں یہ حکم اس کے لیے ہے جو دودھ پلانے کی مدت کو پورا کرنا چاہے اور جس کا بچہ ہے اس کے ذمے دستور کے موافق ان ماؤں کا کھانا اور پہننا ہے کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ مکلف نہیں کیا جائے گا نہ ماں کو اس کے بچے کی وجہ سے ضرر دیا جائے اور نہ باپ کو اس کے بچے کی وجہ سے ضرر دیا جائے اور وارث پر بھی اسی طرح لازم ہے
پھر اگر ماں اور باپ باہمی مشورے اور رضامندی سے دودھ چھڑانا چاہیں تو ان پر کوئی حرج نہیں ہے، اور اگر تم دائیوں سے اپنے بچوں کو دودھ پلوانا چاہو تو تم پر کوئی حرج نہیں ہے، بشرطیے کہ تم ان کو دستور کے مطابق اجرت ادا کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو اور یقین رکھو کہ اللہ تمہارے کاموں کو دیکھنے والا ہے۔ والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسہن اربعۃ اشہر وعشرا فَإِذَا بَلَغْنَا أَجَلَهُنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ۔ اور تم میں سے جو لوگ وفات پا جائیں اور اپنی بیویاں چھوڑ جائیں تو وہ عورتیں اپنے آپ کو عقد ثانی سے 4 ماہ 10 دن روکے رکھیں، اور جب وہ اپنی عدت پوری کر لیں تو وہ دستور کے موافق جو کام اپنے لیے کریں اس میں تم پر کوئی حرج نہیں ہے، اور تم جو کچھ کرتے ہو اللہ اس کی خوب خبر رکھنے والا ہے۔ وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا عَرَّضْتُمْ بِهِ مِنْ خِطْبَةِ النِّسَاءِ أَوْ أَكْنَنْتُمْ فِي أَنفُسِكُمْ عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُمْ سَتَذْكُرُونَهُنَّ وَلَكِنْ لَا تُوَاعِدُونَ سِرًّا إِلَّا أَنْ تَقُولُوا قَوْلًا مَعْرُوفًا وَلَا تَعْزِمُوا عُقْدَةَ النِّكَاحِ حَتَّى يَبْلُغَ الْكِتَابُ أَجَلَهُ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ فَاحْذَرُوهُ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ۔ اور تم پر اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ تم عدت والی عورتوں کو اشارے کنائے سے نکاح کا پیغام دو یا تم اپنے دلوں میں چھپاؤ، اللہ کو علم ہے کہ عدت کے بعد ان قریب تم ان عورتوں کا ذکر کرو گے، لیکن تم عدت سے پہلے ان سے کوئی خفیہ وعدہ نہ کرو، البتہ شریعت کے موافق ان سے بات کرو، اور جب تک عدت پوری نہ ہو جائے ان سے عقد نکاح کا عزم نہ کرو، اور یقین رکھو کہ اللہ تمہارے دلوں کی باتوں کو جانتا ہے، سو اس سے ڈرتے رہو، اور یقین رکھو کہ اللہ بہت بخشنے والا نہایت حلم والا ہے۔ لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين۔ تم پر کوئی گناہ نہیں ہے اگر تم عورتوں کو اس وقت طلاق دے دو جب تم نے ان کو ہاتھ نہ لگایا ہو یا تم نے ان کا مہر مقرر نہ کیا ہو، اور تم انہیں استعمال کے لیے کوئی چیز دے دو، خوشحال پر اس کے موافق ہے اور تنگ دست پر اس کے لائق، دستور کے مطابق انہیں فائدہ پہنچانا نیکی کرنے والوں پر ان کا حق ہے۔ من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح
وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. اور اگر تم نے عورتوں کو ہاتھ لگانے سے پہلے انہیں طلاق دے دی، دراں حال یہ کہ تم ان کا مہر مقرر کر چکے تھے، تو تمہارے مقرر کیے ہوئے مہر کا نصف ادا کرنا واجب ہے. البتہ عورتیں کچھ چھوڑ دیں یا جس کے ہاتھ میں نکاح کی گرا ہے وہ کچھ زیادہ دے دے تو درست ہے، اور تمہارا زیادہ ادا کرنا تقوی کے زیادہ قریب ہے، اور تم ایک دوسرے کے ساتھ نیکی کرنے کو فراموش نہ کرو، بے شک اللہ تمہارے کیے ہوئے کاموں کو دیکھنے والا ہے. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. تمام نمازوں کی پابندی کرو، اور خصوصاً درمیانی نماز کی، اور اللہ کے سامنے ادب سے قیام کرو. فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. پس اگر تم حالت خوف میں ہو تو پیدل چلتے ہوئے یا سواری پر نماز پڑھ لو، پھر جب خوف جاتا رہے تو اسی طرح اللہ کا ذکر کرو جس طرح اس نے تمہیں سکھایا ہے، جس کو تم نہیں جانتے تھے. والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا وصیتا لازواجہم متاعا الى الحول غیر اخراج فَإِنْ خَرَجْنَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ مِنْ مَعْرُوفٍ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. اور تم میں سے جو لوگ مر جائیں اور اپنی بیویاں چھوڑ جائیں، وہ اپنی بیویوں کے لیے وصیت کر جائیں کہ انہیں ایک سال تک خرچ دیا جائے اور گھر سے نکالا نہ جائے، پھر اگر وہ خود نکل جائیں تو تم پر ان کے اس کام کا کوئی گناہ نہیں ہے جو انہوں نے دستور کے مطابق کیا ہے، اور اللہ بہت غالب بڑی حکمت والا ہے. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. اور متعلقہ عورتوں کے لیے دستور کے مطابق متاع ہے جو اللہ سے ڈرنے والوں پر واجب ہے. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنی آیات کو بیان فرماتا ہے تاکہ تم سمجھو. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِمْ وَهُمْ أُلُوفٌ حَذَرَ الْمَوْتِ فَقَالَ لَهُمُ اللَّهُ مُوتُوا ثُمَّ أَحْيَاهُمْ ان اللہ لذو فضل على الناس ولكن اکثر الناس لا يشکرون. کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو ہزاروں کی تعداد میں موت کے خوف سے اپنے گھروں سے نکلے، سو اللہ نے ان سے فرمایا مر جاؤ، پھر اللہ نے ان کو زندہ کر دیا، بے شک اللہ لوگوں پر فضل کرنے والا ہے، لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے. وقاتلوا فی سبیل اللہ واعلموا ان اللہ سمیع علیم. اور اے مسلمانوں، تم اللہ کی راہ میں جہاد کرو، اور یقین رکھو کہ اللہ بہت سننے والا بہت جاننے والا ہے.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. وہ کون ہے جو اللہ کو قرض حسن دے تو اللہ اس کو بڑھا کر اس کے لیے کئی گنا کر دے، اور اللہ ہی تنگی اور کشادگی فرماتا ہے اور اسی کی طرف تم سب لوٹائے جاؤ گے. الم تر الى الملأ من بني اسرائيل من بعد موسی اذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم ان كتب عليكم القتال الا تقاتلوا قالوا وما لنا الا نقاتل في سبيل الله وقد اخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. کیا آپ نے موسیٰ کی وفات کے بعد بنو اسرائیل کے ایک گروہ کو نہیں دیکھا جب انہوں نے اپنے نبی سے کہا ہمارے لیے کوئی بادشاہ مقرر کر دیں تو ہم اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے؟ نبی نے کہا اگر تم پر قتال فرض کر دیا جائے تو شاید تم قتال نہیں کرو گے. انہوں نے کہا ہمیں کیا ہوا ہے کہ ہم اللہ کی راہ میں قتال نہ کریں، حالانکہ ہمیں اپنے گھروں اور اہل و عیال سے نکال دیا گیا ہے. پھر جب ان پر قتال فرض کیا گیا تو چند لوگوں کے سوا باقی سب نے روگردانی کی، اور اللہ ظالموں کو خوب جاننے والا ہے. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم قالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. اور ان کے نبی نے کہا بے شک اللہ نے طالوت کو تمہارے لیے بادشاہ مقرر فرما دیا ہے. انہوں نے کہا اس کی بادشاہی ہم پر کیسے ہوگی، حالانکہ ہم اس سے زیادہ بادشاہی کے مستحق ہیں اور اس کو مالی وسعت بھی نہیں دی گئی. ان کے نبی نے کہا بے شک اللہ نے اس کو تمہارے لیے منتخب فرما لیا ہے اور اس کو علم اور جسم میں زیادہ کشادگی عطا فرمائی ہے، اور اللہ جسے چاہے اپنا ملک عطا فرماتا ہے، اور اللہ بڑی وسعت والا بہت علم والا ہے. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. اور ان کے نبی نے ان سے کہا بے شک اس بادشاہ کی سلطنت کی علامت یہ ہے کہ تمہارے پاس ایک تابوت آئے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے سکینہ سکون آور چیز ہے، اور آل موسیٰ اور آل ہارون کی چھوڑی ہوئی باقی ماندہ کچھ چیزیں ہیں. اس تابوت کو فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے،
اگر تم مومن ہو تو بے شک اس میں ضرور تمہارے لیے ایک عظیم نشانی ہے۔ فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ إِنَّ اللَّهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَهَرٍ فَمَنْ شَرِبَ مِنْهُ فَلَيْسَ مِنِّي وَمَنْ لَمْ يَطْعَمْهُ فَإِنَّهُ مِنِّي من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين۔ پھر جب تالوت اپنے لشکروں کو لے کر روانہ ہوا تو اس نے اہل لشکر سے کہا، بے شک اللہ تمہیں ایک دریا کے ذریعے آزمائش میں مبتلا کرے گا، سو جس نے اس سے پانی پی لیا وہ میرے طریقے پر نہیں ہوگا، اور جس نے اس دریا سے صرف ایک آدھ چلو کے علاوہ نہیں پیا وہ میرے طریقے پر ہوگا، تو چند لوگوں کے سوا سب نے اس سے خوب پانی پیا۔ پھر جب تالوت اور اس کے ساتھ ایمان والے اس دریا سے گزر گئے تو پانی پینے والوں نے کہا، آج جالوت اور اس کے لشکریوں سے لڑنے کی ہم میں طاقت نہیں ہے۔ جن لوگوں کو یہ یقین تھا کہ وہ اللہ سے ملاقات کرنے والے ہیں انہوں نے فرمایا، بہت دفعہ اللہ کے حکم سے قلیل جماعتیں کثیر جماعتوں پر غالب آ جاتی ہیں، اور اللہ مدد کرنے کے لیے صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين۔ اور جب وہ جالوت اور اس کے لشکریوں کے سامنے صف آرا ہوئے تو انہوں نے دعا کی، اے ہمارے رب ہم پر صبر انڈیل دے اور ہم کو ثابت قدم رکھ اور کافروں کی قوم کے خلاف ہماری مدد فرما۔ فَهَزَمُوهُمْ بِإِذْنِ اللَّهِ وَقَتَلَ دَاوُودُ جَالُوتَ وَآتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَهُ مِمَّا يَشَاءُ ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين۔ سو اللہ کے حکم سے انہوں نے ان کافروں کو شکست دے دی اور داؤد نے جالوت کو قتل کر دیا، اور اللہ نے انہیں سلطنت اور حکمت عطا فرمائی، اور جن چیزوں کا چاہا انہیں علم عطا فرمایا، اور اگر اللہ بعض لوگوں کے شر کو بعض نیک لوگوں کے سبب سے دور نہ فرماتا تو ضرور زمین تباہ ہو جاتی، لیکن اللہ تمام جہانوں پر فضل فرمانے والا ہے۔ تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين۔ یہ اللہ کی آیات ہیں جنہیں ہم حق کے ساتھ آپ پر تلاوت فرماتے ہیں، اور بے شک آپ ضرور رسولوں میں سے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین مکرم، قرآن پاک کا تفسیری خلاصہ پیش کرتے ہوئے آج ہم دوسرے پارہ کا آخری جو حصہ ہے
इसका चौथा रुबा, चौथाई आखिरी हिस्सा, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। और गुज़श्ता नशिस्त में हमने बाज़ इसके मज़ामीन पर इजमालन इशारे किए थे कि जब औरतों को तलाक दे दी जाए और उनकी मियाद पूरी हो जाए तो अब हुक्म क्या है इस्लामी शरीयत में कि उस औरत को जिसे तलाक हो गई या वो खुदा ना खास्ता बेवा हो गई तो उसको घर ना बिठा लिया जाए, जो हमारी हिंदू तहजीब का एक असर रहा है। इस्लामी मुआशरा इसको पसंद नहीं करता है। नौजवान औरत हो, बालिग औरत हो, तो उसको, उस बालिगा खातून को फौरन ऐसी सूरत में उसकी इद्दत पूरी होते ही उसके निकाह की इजाज़त है। और ऐसी खातून जो होती है उसके बारे में शरीयत का हुक्म है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि जो यानी कंवारी और बाकिरा खातून है उसके वली से इजाज़त ली जाए, और जो बेवा खातून है या तलाक याफ्ता खातून है उससे बराह रास्त इजाज़त ली जाए। तो यहाँ से हमारे फुकहा ने फरमाया कि ऐसी खातून जो है वो अज खुद भी अपना निकाह करने का इख्तियार रखती है, वो खुद भी शादी कर सकती है। कुरान पाक ने, शरीयत मुताहरा ने उसको इजाज़त दी है। और दूसरे फरमाया कि जब औलाद हो जाए, बच्चे हो जाएं, तो शरीयत मुताहरा ने बीवी और बच्चों का नफका जो है वो मर्द के ज़िम्मे रखा है। और निकाह की शरायत में से एक बुनियादी शर्त यह है कि वो शख्स जो एक ख़ानदान का सरबराह बनने जा रहा है और एक मसूल बनने जा रहा है, वो अपनी बीवी और अपने बच्चों और अपने घर का जो निज़ाम है उसको मुआशी और माली तौर पर चलाने पर कुदरत रखता हो। अगर नान नफका फ्राहम करने की अहलियत व सलाहियत कोई शख्स नहीं रखता है तो शरीयत उसको निकाह के लिए क्वालिफाई करार नहीं देती, ता वक्ते कि उसके पास ऐसे ज़राए बिल वास्ता मौजूद ना हो। अगर बराह रास नहीं तो फिर किसी वास्ते से वो ये अखराजात फराहम करने पर कादिर हो। इसी तरह अगर शादी के बाद कोई ऐसी सूरत पेश आ जाए तो भी शरीयत ने उस खातून को ये इख्तियार दिया है जिसका शोहर उसके अखराजात को और नान नफके को जो एक मारूफ और माकूल हद तक हैं पूरे नहीं कर रहा है, तो वो उस शोहर से अलहदगी इख्तियार कर सकती है, उसकी शरीयत ने उसको इजाज़त दी है। इसी तरह इद्दत के हवाले से है जो निकाह का पैगाम दिया जाना है, जिसे हमारी शरीयत में खितबा कहते हैं, खितबत निसा, निकाह का पैगाम देना, उसकी भी हदूद और कयूद शरीयत ने मुकरर फरमा दी हैं। अगर कोई खातून बेवा हो गई या उसे तलाक हो गई तो अब वो इद्दत के अंदर है, 3 और 4 महीने की जो इद्दत है, बेवा खातून 4 महीने 10 दिन और जो तलाक याफ्ता खातून है वो 3 महीने की इद्दत पूरी करती है, तो उस दौरान शरीयत ने फरमाया कि उस औरत को बराह रास्त और डायरेक्टली और सराहत के साथ पैगाम में निकाह न दिया जाए, ना ही वो खातून ऐसी आरायश और ऐसी ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार करे कि उसकी बॉडी लैंग्वेज से या उसके अंदाज़े मुआशरत से ये पता लगे कि ये खातून जो है अब कहीं दूसरी शादी करना चाह रही है। क्योंकि ऐसी खातून जो ख़ास तौर पे बेवा है उसकी जो सोग की मुद्दत है वो उसकी वही इद्दत है, तो उस वक्त वो हालत सोग में है। हाँ, जब इद्दत पूरी हो जाए फिर उसके बाद वो चाहे तो दूसरी शादी कर सकती है या कोई और चाहे तो उसको निकाह का पैगाम दे सकता है। इसी तरह इस पे भी हमने इशारतन अर्ज कर दिया था कि मर्द जो है चूँकि वो मसूल है, फैमिली का, ख़ानदान का, नफके का ज़िम्मेदार है, और इस मसूलियत और ज़िम्मेदारी की वजह से उसको एक अथॉरिटी उस फैमिली के अंदर, ख़ानदान के अंदर दी गई है। रिजालु कव्वमूना अलन निसा फरमाया गया सूरह निसा में कि मर्द जो हैं ये औरतों पर हाकिम हैं और अथॉरिटी रखते हैं शरीयत के अंदर, और ये अपने घर के निज़ाम को चलाने के ज़िम्मेदार हैं बराह रास्त, इसलिए एक दर्जा उनको फजीलत दी गई है। और इसी तरह नमाजों का तज़किरा कर दिया गया, उनकी हिफाजत की बात की गई, और हिफाजत के हवाले से हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नमाज के अंदर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो चोरी करते हैं। तो सहाबा परेशान हो गए कि हुज़ूर नमाज के अंदर भी चोरी होती है, तो फरमाया जो शख्स अपने रुकू सुजूद को इत्मीनान से, तमानीनत के साथ और तादील अरकान से अदा नहीं करता है वो असरकुस सारिकीन है।
یعنی سب چوروں سے بڑا چور ہے, نماز کے اندر بھی چوری کر رہے. تو حفاظت صلات میں یہ شامل ہے کہ آپ اس کی شرائط اور اس کے فرائض اور اس کے واجبات, اس کے مکروہات اور مفسدات, وہ تمام چیزیں سمجھیں, پھر اس کی سنتیں, اس کے مستحبات, اس کو جانیں. تو دیکھیے جیسے نماز ایک طرح سے مزین ہو جاتی ہے, اور وہ نماز اپنے پڑھنے والے کو دعا دیتی ہے کہ جیسے تو نے مجھے سبحان اللہ محبت سبحان سے ادا کیا ہے اللہ تبارک و تعالی, اسی طرح تجھے بھی بہترین اجر عطا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ایسی نماز بد دعا دیتی ہے نمازی کو جو نماز کی حفاظت نہیں کرتا اور اس کا حق ادا نہیں کرتا. قرآن پاک میں غربا, مساکین, مستحقین اور ضرورت مندوں کی امداد اور مالی معاونت کے حوالے سے ایک مقام ایسا ہے سورہ البقرہ ہی کے اندر جو عجیب و غریب ہے, جہاں فرمایا من ذل الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, ہے کوئی جو اللہ کو قرض حسن دے. جو ناظرین غنی عن العالمین اور احکم الحاکمین ہے, رب العالمین ہے, وہ اپنے بندوں سے کہہ رہے کہ ہے کوئی جو اللہ کو قرض حسن دے تو اللہ اس کے لیے اس اجر کو بہت ہی گنا بڑھا دے. اور فرمایا اللہ تنگی اور کشائش یعنی بست دونوں پر قدرت رکھتا ہے. سبحان اللہ. اور تمہیں اسی کی طرف پھر کر جانا ہے. یہاں پر متوجہ کیا جا رہا ہے ہمیں, اور اس حدیث کو ذہن میں تازہ کریے کہ فرمایا الخلق عیال اللہ, مخلوق اللہ کا کنبہ ہے, اور احبہم الی اللہ من انفہم لعیالہ. فرمایا اللہ کے نزدیک محبوب ترین وہ ہے جو اس کے عیال کے لیے زیادہ مفید اور نافع اور زیادہ نفع بخش ہے. گویا یہ ضرورت مندوں کے لیے اللہ رب العزت نے اہل مال کو, اہل وسعت کو یہ ایک طرح سے ترغیب دلائی گئی ہے کہ ہے کوئی جو اللہ کے لیے اللہ کے بندے کو دے. تو فرمایا وہ ایسے ہے جیسے وہ اللہ کو قرض حسن دے رہا. کیا بات, کیا بات. حالانکہ بندے ہی کے لیے کہ اللہ تو محتاج نہیں ہے, وہ تو صمد ہے, وہ بے تو شک, بے, شک. بے نیاز ہے, بے اس شک. کو تو کسی کی ضرورت نہیں ہے, لیکن حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب بندہ اللہ کی راہ میں دیتا ہے تو ویسے ہوتا ہے جیسے اس نے اللہ کے دستے قدرت میں اسے دیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور پھر جب اللہ تبارک و تعالی بندے کے لیے بندے سے لے کر بندے کو دینا چاہ رہا ہے تو آپ دیکھ لیجئے اس کا اجر پھر وہ اپنی شان کے لائق عطا فرمائے گا. اس لیے یہاں فرمایا اضعاف فن کثیرہ, یہاں لمٹ ختم کر دی. یہ نہیں کہا اتنے پرسنٹ ملے گا, 100 ملے گا 70 ملے گا 700 ملے گا 1000. انلمیٹڈ فرمایا, انلمیٹڈ ہوگا. اضعافا کثیرا, اس بندے کے وہم و گمان سے بڑھ کر. پھر آگے آخری حصہ جو ہے دوسرے پارا کا, اس میں ذکر ہے ایک بادشاہ کا, حضرت داؤد علیہ السلام کا ذکر ہے, اور تالوت اور جالوت ان کا ذکر کیا گیا ہے. اور اس میں ایک ایسی شخصیت ہے جس کو اللہ نے پسند کیا, وہ پیغمبر نہیں لیکن اس کے اوصاف ایسے پسندیدہ تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا بے شک اللہ نے تالوت کو تمہارا بادشاہ بنا کر بھیجا ہے. تو اب قوم اعتراض کر رہی تھی کہ یہ غریب مسکین فقیر آدمی ہمارا حاکم کیسے ہو سکتا ہے, ہمارا حاکم تو بڑا کوئی لینڈ لارڈ ہونا چاہیے, کوئی قارون اور حمان کے خزانوں والا ہونا چاہیے. تو رب کائنات نے حاکم وقت کی جو کوالیفیکیشن ہے اور جو میرٹ ہے وہ یہاں پر بیان کر دیا. فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے لیے اس شخص کو چنا ہے, وزادہ بسطتن فی العلم والجسم, جو جسمانی قوت میں بھی تم سے بہتر ہے, علم میں بھی تم سے بہتر ہے, اور حلم میں بھی تم میں بہتر ہے. واہ واہ. یہ نشانیاں ہیں جس کے پاس علم ہو, جس کے پاس یعنی جسم سے مراد مینجمنٹ کی انتظامی صلاحیتیں بہترین رکھتا ہو, اور علمی اور ذہانت کے اعتبار سے وہ تم میں اعلیٰ درجہ رکھتا ہو. پھر فرمایا واللہ یؤتی ملکہ من یشاء, اللہ جسے چاہتا ہے اسے اپنا ملک عطا کرتا ہے. تو یاد رکھیے ملک اصل میں اللہ کا ہے, حاکمیت اعلیٰ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے. دنیا میں جسے اقتدار ملتا ہے وہ امین بنایا جاتا ہے, اسے امانت سونپی جاتی ہے, اور پھر وہ مسئول ہے. کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ, کسی بھی درجے اور کسی بھی لیول پر جب کسی ادارے کا, کسی گھر کا, کسی نظام کا آپ کو سربراہ بنایا جاتا ہے تو آپ مسئول ہیں, آپ اس کے جواب دینے کے پابند ہیں. اس لیے اس کے لیے ہر شخص کو تیار رہنا ہے. جب امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ جیسی ہستی
वो अपने आप को मुस्तस्ना करार नहीं दे रहे हैं, तो फिर और कौन है जो इस्तिस्ना मांगे? किसी के पास इस्तिस्ना नहीं है, हर एक शख्स जवाब दे है। फिर नाज़रीन मोहतरम, यहाँ ताबूत सकीना का जिक्र आ गया है, तबर्रुकात का, इस्लाम का जो निज़ाम तबर्रुक है उसका जिक्र यहाँ आ गया कि वो लोग जो अल्लाह के प्यारे थे, अहले ईमान थे, महबूब थे अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम के साथ और उनसे नस्बत रखने वाली चीज़ों के साथ कैसी मोहब्बत रखते थे और कैसा उनका एहतराम करते थे। ये एक ताबूत था जो बड़ी ही खुशबूदार, खूबसूरत, शानदार और कीमती लकड़ी का बना हुआ संदूक था। और ये संदूक जो है इसके अंदर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा मुबारक, नालैन मुबारक, इमामा मुबारक, हजरत हारून अलैहिस्सलाम का इमामा मुबारक और तौरात की कुछ तख्तियां और यूसुफ अलैहिस्सलाम की कुछ तबरुकात ये रखे हुए थे और इसको लश्कर में आगे आगे प्रोटोकॉल के साथ लेके जाया जाता था और नीयत ये होती थी कि अल्लाह इन तबर्रुकात की बरकत से हमें फतह आता। सुभानअल्लाह, ये कुरान बता रहा है। नाज़रीन ग्रामी, आज अल्हम्दुलिल्लाह दूसरा पारा सयकूल अपने अख्तिताम को पहुंचा और माशाल्लाह तिलावत कुरान करीम, तर्जमा और तफसीर पेश की गई। सआदत के इस सफ़र में आपका और हमारा साथ रहा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला कुरान करीम के फ़ैयज़ व बरकात हमें नसीब फरमाए और कुरान से मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए और कुरान को समझकर उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। और ARYQ TV का भी पैगाम यही है। पैगाम कुरान के साथ अपने मेज़बान मोहम्मद रईस अहमद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।